बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक हवास बाख्ता हुकूमत और बहुत ही गैर शास्ता और बदबूदार वजीर दाखिला जो बनाया है इन्होंने राना सनाउल्लाह, वो पैनिक में है। आज 2 बसें मेरे थाने लाल हवेली के वारिस खान में FIA की गई हैं और पुलिस से इस वक्त तकरार कर रही हैं कि हमारे साथ चलें और हमारा रोजनामचा डालें। और पहले भी राना सनाउल्लाह की पूरी कोशिश रही है कि हालात को ख़राब करें। परवेज़ इलाही मेरे दोस्त हैं, भाइयों जैसे तल्लकात हैं। मैं उनको कहना चाहता हूं, ये FIA पंजाब के थानों में क्या कर रही है? FIA का पंजाब के थानों में कोई काम नहीं है। FIA के अपने थाने हैं, अपने ऑफिसेज हैं। मुल्क खाना जंगी की तरफ ये ले जाना चाहते हैं। ये हार गए हैं। कल लाहौर में इमरान खान का जो तारीखी इस्तकबाल हुआ है, पिंडी में पाकिस्तान की सियासत का, बेशक मैं गिरफ्तार हो जाऊं या ना गिरफ्तार हूं, तारीखी इस्तकबाल होगा। और मेरी खान साहब से फोन पे बात हो गई है और मेरी मुलाकात जरूरी नहीं है। हमने सिर्फ पिंडी का रूट तय करना है। वो बुध को मैं बता दूंगा कि हमने रवात में इस्तकबाल करना है कि कहाँ इस्तकबाल करना और हमारा रूट क्या होगा। और अगर मैं ना हुआ तो राशिद शफीक होंगे, राशिद शफीक ना हुआ तो PTI का एक वर्कर जो है वो पहरा देगा इमरान खान के साथ, क्योंकि ये कौमी गैरत का सवाल है। जो नस्ली और असली होता है वो मुकाबले के वक्त, इम्तहान के वक्त साथ खड़ा होता है। और मैं अगर मारा गया, मेरे साथ अगर कोई मसला हुआ, मेरी इदारों से कोई लड़ाई नहीं है जी। मैं एक ही छोटा आदमी है बदबूदार, उसका नाम है राना सनाउल्लाह। अगर मैं मारा जाऊं तो उस पर तहकीक की जाए, तफ्तीश की जाए। अगर वो मुलव्वस हो तो उस पर पर्चा दिया जाए। वरना ये देखें, अब 8-8, 9-9 मुकदमे हम पे बना दिए गए हैं बिला वजह। कभी तहरीक जो है जेल भेजने से नहीं रुकी राना सनाउल्लाह, कभी तहरीक नहीं रुकी। और ये गंदी नाली की ईंटें जो हैं, ये शहबाज, नवाज, जरदारी और सनाउल्लाह, ये इस्लामाबाद के इक्तदार के ताजमहल में नहीं सज सकती। जितने मर्जी कंटेनर लगा लो, इस्लामाबाद में दाखिल होंगे। राना सनाउल्लाह, जितने मर्जी कंटेनर लगा लो, वतन की सलामती का सवाल है। चोरों को मुसल्लत कर दिया गया है। अगर ये चोर मुसल्लत ना होते, कोई भी मुसल्लत होता, तो लोगों का ये रिएक्शन ना होता। आज वतन के लिए कफन भी पहनना पड़ा तो कफन पहन लेंगे। लेकिन राना सनाउल्लाह छोटा आदमी जो है बड़े घर में आ गया है। एक छोटा आदमी बड़े घर इस्लामाबाद में 27 किलोमीटर में आ गया है। ड्रोन्स की बात कर रहा है, 12 बोर की गनों की बात कर रहा है। अगर एक बंदा भी खुदा न खास्ता, मैं बार बार कह रहा हूं कि इदारों से ना मेरी लड़ाई है, ना मेरा झगड़ा है, ना मेरी कोई सलाम दुआ है जब से मेरी हुकूमत इमरान खान की खत्म हुई है। अगर एक भी लाश गिरी तो इनमें से कोई इस्लामाबाद से नहीं भाग सकेगा। इस्लामाबाद के लोग अंदर से निकलेंगे। बेहतर है इमरान खान के साथ बैठें, मुज़ाकरात करें, इलेक्शन की डेट दें। आज 7 दिनों में 7% महंगाई बढ़ी है। 33% महंगाई आपके दौर में बढ़ गई है। डॉलर नहीं है डार साहब, जगह जगह आप धक्के खा रहे हैं। ये रिफाइनरी का, सऊदी अरब की रिफाइनरी का हमारे साथ भी मायदा चल रहा था। आपको कूड़ी कोड़ी फूटी नहीं मिल रही। आप इंटरनेशनली ईरान के खिलाफ, अफगानिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होने जा रहे हैं। आप इंटरनेशनली साम्राज्य की सियासत करने जा रहे हैं। आप इंटरनेशनली इसराइल के साथ तल्लकात बनाने जा रहे हैं, इंडिया के साथ तजारत करना चाहते हैं, क्योंकि आपका एजेंडा है। आप इक्तदार के भूखों के जुम्मा बाजार हैं। आप इक्तदार के भूखों की आड़त मंडी हैं। आप इक्तदार के भूखों के वो मनी लॉन्ड्रर हैं जो रात को हल्फ उठाते हैं, दिन क्योंकि फर्द जुर्म लगनी है। सो मेरी किसी से कोई झगड़ा नहीं है। मैं सारी कौम के साथ कहता हूं, मैं पिंडीवाल हूं। पिंडीवाल जो है बुरे वक्त में दोस्ती के साथ खड़ा होता है। इमरान खान मेरा दोस्त है, भाइयों की तरह। मैं उनसे कह गया हूं कि मैं शदर्रे नहीं आ सकता
اور سردار رازق صاحب کو میں نے کہا بیل اپلائی کریں. میں انشاءاللہ گجرات سے جوائن کر لوں گا اور پنڈی میں سارے میڈیا کو کہہ کے جا رہا ہوں، ہر بچہ، ہر بہن، ہر بیٹی عمران خان کے استقبال کے لیے باہر نکلے گا. رستہ میں بتا دوں گا کہ ہمارا پنڈی میں داخل ہونے کا روٹ کون سا. حکومت نے اپنے ساتھیوں کے دباؤ میں آ کر ایک کمیٹی تشکیل کی ہے مذاکرات کے لیے. بہت اچھی بات ہے، پر دودھ کی رکھوالی پہ بلا تو نہیں بٹھایا جا سکتا. چوروں کا، ڈاکوؤں کا، ڈکیتوں کا شیر علی کہتا ہے. میں نے باجوہ صاحب کو شیر علی کے والد کی کیسٹ بھیجی ہے کہ یہ 18 لوگوں کا قاتل ہے. میں نے بھیجی ہے آرمی چیف کو کہ یہ سنیں اس کا بھنوئی کیا کہہ رہا ہے شہباز شریف کا کہ یہ 18 لوگوں کا قاتل ہے. میں نے باجوہ صاحب کو بھیجی اور آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں، کیونکہ مجھے ایک طرف یہ نہیں ہو سکتا کہ شیخ رشید ہاتھ آسمان پہ بھی لگائے اور پاؤں زمین پہ بھی لگائے اور خلا میں لٹکے. سو میں زمین پہ ہوں اور عمران خان کے ساتھ. شیخ صاحب یہ بتا دیں کہ آپ وفاقی وزیر بھی رہے ہیں، مذاکرات کریں گے؟ مذاکرات الیکشن کی ڈیٹ پر کریں تو ہمیں کرنے چاہیے. میں عمران خان کو تجویز ہی دے سکتا ہوں. سیاستدان اپنے دروازے نہیں بند کرتا، سیاستدان کبھی بھی بات چیت کے دروازے نہیں بند کرتا. لڑائی جھگڑا اچھی بات نہیں. ہمیں اپنی ریلی جو ہے امن، سکون، شانتی اور آئین اور قانون کے مطابق راول پنڈی اسلام آباد رستہ میں بتا دوں گا بدھ کی رات. شیخ صاحب آپ وفاقی وزیر بھی رہے ہیں، ارشد شریف بھی ملک کی بقا کے لیے بات کر رہا تھا. تمام پارٹیاں ایک دوسرے پہ دیکھیں میں نے آپ کو کہہ دیا میں کسی پہ الزام نہیں لگاتا. میں کوئی ایک سیٹ کی سیاست کرتا ہوں، 60 سالوں سے اسی سیٹ پہ الیکشن لڑتا ہوں، رائٹ. اور میں نے بڑی جیلیں دیکھی ہیں، جیلوں سے تحریک نہیں لگتی. میں کلاشن کوف میں اندر رہا، میں گجرات جہاں شامل ہوں گا، کڑیاں والا قتل میں رہا اور یہ کچی کوٹھی رہا، ختم نبوت میں 2 دفعہ رہا. میرا کورٹ مارشل ہوا، میں فوجی عدالت نے مجھے 1 سال اور 20 کوڑوں کی سزا دی. کوڑے معاف ہو گئے. لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں اگر میں مارا گیا، اللہ کو امید ہے نہیں جاؤں گا، انشاءاللہ راول پنڈی استقبال کروں گا. تو رانا ثناء اللہ کو شامل تفتیش کیا. شیخ صاحب یہ فرمائیے گا، یہ بتائیے گا، آپ نے خود بھی کہا کہ ایف آئی اے جو ہے پنجاب کے تھانوں میں موجود ہے، پرویز الہی کل آغاز میں بھی موجود نہیں تھے، تو وہ آپ کے ساتھ ہی کسی اور کے ساتھ ہے؟ میرا خیال ہے سیاست تو جی عمران خان کے ساتھ. کوئی عقل کا اندھا ہی ہوگا جو اس وقت میں، اور چودھری میرے بھائی ہیں، چودھری ظہور الہی اور خواجہ صفدر سے میری بڑی شورش کشمیری اس شہر کی سیاست میں. میں اگر صوبائی سیاست نہیں کرتا لیکن ان 3 خاندانوں سے میرے تعلق ہے. چودھری بڑے سیانے ہیں. کہ جب فوج اور آئی ایس آئی عمران خان کے ساتھ تھی تو اس وقت وہ ٹھیک تھی، اب وہ عمران کے خلاف. ہم نہیں کہہ رہے کہ ٹھیک نہیں ہے، ہم صرف یہ چاہتے ہیں کہ ندیم صاحب، کیا نام ہے، ندیم انجم صاحب ہمارے بھائیوں جیسے ہیں، بالکل ہمارے ساتھ گجر خان کے ہیں. انہوں نے اچھا تھا حجاب میں تھے، اچھا تھا وہ نہیں آ رہے تھے سامنے. یہ ڈی جی آئی ایس پی آر کو کام کرنے دیتے. اب اس سے آپ پہ میں چھوڑتا ہوں. ڈی جی آئی ایس آئی ایک بہت بڑا ادارہ ہے جس کے نیچے نیوی ہے، ایئر فورس ہے، 408 ہے، ایم آئی ہے، نیوی ہے. سو ان کو ایک بڑا رول ادا کرنا ہے. اور میرے خیال میں ڈی جی آئی ایس آئی کا رول جو ہے وہ صلح، صفائی، امن، شانتی، مذاکرات اور سب کو ٹیبل پر لانے کا ہے. میں اسٹیبلشمنٹ اور فوج سے یہ درخواست کرتا ہوں اور میری امید ہے کہ ان سب لوگوں کو میز پہ لائیں اور یہ گندی نالی کی اینٹیں جو تاج محل 27 کلومیٹر پہ رانا ثناء اللہ ٹائپ کے لوگ آ گئے ہیں، ان کو دھتکاریں، ان کو باہر کریں اور کام کے لوگوں سے بات چیت ہونی چاہیے، نتیجہ خیز ہونی چاہیے. ورنہ اگر کوئی سیاسی حادثہ ہو گیا تو پھر لوگ کہیں گے کہ یہ دال میں کچھ کالا تھا. کیونکہ انٹرنیشنل ایجنڈا یہی ہے کہ اس ملک کی فوج کو عدم استحکام کا شکار کیا جائے جو ملکی سلامتی کی ضامن ہے. نیشنل ایجنڈا یہی ہے کہ اس ملک میں انتشار پایا جائے. ہم ڈیفالٹ کے قریب ترین ہیں، ڈیفالٹ کے بالکل قریب ترین ہیں. لوگوں کی ایلسیاں نہیں کھل رہی، مال نہیں آ رہے، کارخانے بند ہیں. میری خان صاحب سے بات ہو گئی ہے، انہوں نے کہا ہے میں راول پنڈی ہائی کورٹ میں، پنجاب ہائی کورٹ میں بیل اپلائی کرنے کے لیے جا رہا ہوں. انشاءاللہ گجرات میں آپ کے ساتھ شامل. آخری سوال کہ آپ کہتے ہیں میری ایک سیٹ کی سیاست ہے، رانا ثناء اللہ خوف سے بیٹھے ہوئے ہیں آپ سے ایک سیٹ کی سیاست والے سے.
دیکھیں مسلمان جو ہوتا ہے جس کا ایمان ہوتا ہے جو قبر میں رات ہے وہ باہر نہیں، وہ دنیا کی کسی طاقت سے نہیں گھبراتا. اور یہ اجرتی قاتل جو غلطی سے چھوٹے گھر سے اسلام آباد کے بڑے گھروں میں آ گئے ہیں ان کا سیاسی منہ کالا ہوگا.